जय गुरुदेव। मेरा यार बुल्ले शाह, भाग 43 से आगे। तेरी निगाह नाच में मेरा वजूद बेवजूद, मेरी निगाह शौक में तेरे सिवा कोई नहीं। बस बहुत हो गया। आज अफजल खुद को रोक नहीं पाया, हौसला बटोर कर इनायत की कुटीर में पहुंच गया। वादव सिजदे में झुका, सर उठाया तो इनायत को खुश मिजाज पाया। अफजल मचल सा गया, कितनी जल्दी, किस खूबसूरती से मखौटा पहन लेते हो। अभी बाहर से झांका था तब तो। कैसे आए हो अफजल मियाँ? इनायत अलमस्त आवाज में बोले, मगर इनायत की ये मलंग खनखनाहट भी आज अफजल में जरा सी गुदगुदी न पैदा कर सकी। अफजल खरे तेवर में बोला, कब तक मखौल करते रहोगे साईं? कब तक पर्दा नशी रहोगे? इनायत आम इंसानों जैसी हैरानी ओढ़कर बोले, कैसा मखौल, कौन सा पर्दा अफजल? तुम तो खुली किताब हो, जो मर्जी पढ़ ले। अफजल गंभीर स्वर में, बेशुबा आप खुली किताब हैं साईं, मगर इसके पन्नों पर आपने ऐसी रूहानी स्याही, ऐसी रूहानी अल्फाजों के राज लिखे हैं, उनका इल्म हम बेचारे कहाँ से लाए? साल भर में मैं इस खुली किताब के पन्ने पलट रहा हूं, मगर वो रूहानी राज समझ नहीं आता। इनायत खुलकर हंसे, क्या इलाही हंसी थी वह। इस तरह हंसे मगर कुछ बोले नहीं। पर आज अफजल भी अड़ा हुआ था, लंबे इंतजार की साधना तो करके आया था। बोला, शाह जी, पहले तो मैं सोचता था कि जरूर बुल्ले शाह में कोई खौफनाक कुफ्र किया होगा, तभी तो आपने उसे आस्ताने से बेदखल कर दिया, उसे सजा दी, मगर मैं गलत था। आपने सजा उसको नहीं, खुद को दी है। मैंने आपको आहिस्ता आहिस्ता उसकी जुदाई में घुलते हुए देखा है। आपकी इलाही मस्ती पर गमगीनी के साए छाए देखे हैं साईं। इनायत ने यकायक रंग बदला, ऐसे घबराए जैसे कि चोरी पकड़ी गई हो। लड़खड़ाती आवाज में मानो अपना जुर्म नकारने लगे, नहीं नहीं, हम तो कब का अपने ख्यालातों में से उसे फरामोश कर चुके हैं, भूल चुके हैं। अफजल का हाथ इबादत में उठ गए, आंखें अपने मौला इनायत की आफताब चेहरे पर निसार हो गई। अब वह बोला, खुदा के वास्ते करम करो मेरे साईं, इस बंदे को आपकी बेनकाब हकीकत दिखाओ। मैं पूछता हूं, ऐसा कौन सा लम्हा है जब आपने बुल्ले शाह के ख्याल पर खाक डाली हो? सुबह चारागाह जाते समय न जाने कितनी बार आपने सबसे पहले उसके नाम का कलाम पढ़ बैठते हो। शाम को महफिलों में मैंने आपको हम सभी मुरीदों के चेहरों बुल्ले शाह को ही ढूंढते देखा है। और फिर रोजाना रात को कौन चांद की पालकी पर बैठ के बुल्ले शाह तक हज करने जाता है? क्या यही फरामोशी है साईं? बस सब सारे नकाब चटक गए। मुर्शद अपनी खालिस हकीकी में पेश हुए, संजीदा आलम, गमज़दा चेहरा, मगर इलाही सुरूर से आंखें नम। धीरे से बोले, मैं उसे अपने ख्यालों से गुम कैसे करूं?
جو اپنے ہر خیالات میں مجھے ہی آباد کیے بیٹھا ہے، کیسے اس کی مریدی پر خاک ڈال دوں؟ جو اپنی ہر سانس کے ساتھ مجھے ہزاروں سجدے بھیج رہا ہے، اپنی نگاہ سے اس کے حالات کو کیسے نہ نہاروں؟ یہ فرض تھوڑی دیر کے لیے بھی کیسے میں وساروں؟ میری جستجو میں وہ تپ کر کشتہ ہو رہا ہے، پھر اپنے مقام دل میں وہ آگ کیسے نہ گزاروں؟ وہ ہر لمحہ بڑھ رہا ہے میری حدود کی طرف، میں اپنے حد کو توڑ کر اسے کیسے نہ پکاروں؟ افضل پھر مچل اٹھا، جھنجھلا کر بولا، یہی تو معمہ ہے، رہسیہ ہے جس میں آج تلک الجھا ہوا ہوں۔ ادھر بلے شاہ غم کے سفینے میں تیر رہا ہے، ادھر آپ بھی غم زدہ ہو۔ ادھر وہ جدائی کا زہر پی پی کر بے جان ہو رہا ہے، اور ادھر آپ پر بھی فندے کستی جا رہی ہے۔ پھر یہ جدائی ختم کیوں نہیں ہوتی؟ وصال ملن کو کہتے ہیں، وصال کیوں نہیں ہوتا؟ یہ کیسی بے بسی! آپ کی ایک نا نے اس غم کی داستان کی شروعات کی تھی، آپ کی صرف ایک ہاں اسے تمام کر سکتی ہے، پھر اس ہاں میں حرج ہی کیا؟ کچھ کائنات کا مالک ہے مرشد، کل کائنات کا مالک ہے مرشد، ایسی سلطانی سورما جو کائنات کے قانونوں میں بھی ہیر پھیر کرنے کا دم رکھتا ہے۔ آج ہی ہم لوگوں نے اس کے اوپر بات کی تھی کہ گرو اور مرشد، یہ سب لوگ، سنت اور سادھو لوگ ایسے سلطانی سورما ہوتے ہیں جو کائنات کے قانونوں میں بھی ہیر پھیر کرنے کا دم رکھتے ہیں، حوصلہ رکھتے ہیں۔ اگر خدا قائدوں میں کسا پردھان منتری ہے تو مرشد راشٹرپتی ہے، اس کا ایک دستخط قسمت کے مارے کی پھانسی تک کو ٹال سکتا ہے، ایسی سامرتھیہ شہنشاہی ہے اس کی، ایسی اثرداز بادشاہت۔ مگر پھر بھی آج بلے شاہ کے قصے میں مرشد نے مجبوری کا پوش کیوں اوڑا ہوا ہے؟ ایسی کون سی بے بسی ہے، کون سی لاچاری؟ افضل یہی جاننا چاہتا تھا، اس کی بوہیں سکڑ چکی تھی۔ یہ امید بھری نظروں سے عنایت کو تاک رہا تھا۔ عنایت نے اپنا چہرہ پھیر لیا، خاموش نگاہیں کٹیا کے بستے پر ٹکا دی اور ان کے خیال گہرا گئے۔ میں اس سے کیا بتاؤں کہ میں کیوں سزا دینے والا کو بولتے ہیں، اور سزا یافتہ، سزا پانے والا، دونوں بنا ہوا ہوں۔ اس بے بسی کی وجہ کیا ہے؟ میں ادھر موسم خزاں پہ تپ رہا ہوں، تبھی تو ادھر تڑپ کر کھلے گی رتو بہار کی، کھلے گی اس روز پھر ساری حقیقتیں، جب سامنے ہوگی پتھر سے مورتی تیار کی۔ عنایت وقت کے ہاتھوں اس حقیقت سے پردہ اٹھوانا چاہتے تھے، مگر افضل نے صبر کی چادر جھینی ہو چکی تھی۔ اس نے پھر سے گزارش کی۔ عنایت پیارا سا مسکرا دیے، ہاتھ اٹھا کر بس اتنا ہی بولے، تو نہیں سمجھے گا افضل، اس روحانی دستور کو ایک نایاب بت تراشا جا رہا ہے۔ غم میرے دل کا آراز جاں ہو رہا ہے، میرا غم ہی آج کسی کی دوا ہو رہا ہے، تراش کر مجھے اسے بنانا ہے خدا، بس اس لیے اس کے صبر کا امتحان ہو رہا ہے۔ میرے حال کا یہ اداس دھندلا چہرہ کسی ون رہی صورت کا نشاں ہو رہا ہے۔
افضل نے آخری سوال کیا، یہ خدائی بت پورا ہونے میں اور کتنا سمے لگے گا؟ عنایت ایک عجب خوشی کے ساتھ چٹکی بجا اٹھے، پھر نٹکھٹ انداز میں پوچھ بیٹھے، وہ عرس کب کا ہے؟ افضل، آج سے ٹھیک 40 دن بعد۔ عنایت کی ہستی میں بے صبر ہلچل سے ہوئی، وہ اٹھ کر رفتار سے بھرے قدموں میں باہر چلے گئے۔ افضل کو لگا کہ عنایت اس کا سوال ایک دفعہ پھر ٹال گئے، مگر نہیں، چٹکی بجا کر اور اس کا ذکر کر کے وہ جواب دے گئے تھے۔ بس آج اتنا ہی۔ جے گرودیو۔